बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं इमरान फैज़ हूँ और आप हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं इमरान फैज़ ऑफिशियल के नाम से। जी दोस्तों, वही हुआ जिसका हमने सोचा था, जिसका हमने कहा था, जिसका हमने रिक्वेस्ट किया था। कुछ लोग अक्सर कह रहे होते हैं कि वही हुआ जिसका डर था, लेकिन वही हुआ जो हम चाह रहे थे कि इंडिया एक दफ़ा आया। हमने प्लान नहीं किया उनको गिराने का। दो दफ़ा आया, हम नहीं उनके घर में घुसे। तीन दफ़ा आया, सिर्फ हमने अपने आप को डिफ़ेंड किया और बड़ा भरपूर डिफ़ेंड किया अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आर्मी ने। लेकिन जो हमने सोचा, रात को क्या हुआ कि रात को फिर इंडिया ने वही हरकत की और वो आए और उन्होंने हमारी एयर बेसिस पे स्ट्राइक किया। और बदले में उनको क्या मिला? बदले में आधा इंडिया, उनकी सारी एयर बेसिस जो है, अब वो रो रहे हैं, अब वो पछता रहे हैं, अब वो सोच रहे हैं कि शायद इतना हार्ड रिएक्शन वो पाकिस्तान से एक्सपेक्ट ही नहीं कर रहे थे। डिटेल आपसे शेयर करते हूँ मैं कि इन्होंने पहले जो अटैक्स हुए पाकिस्तान में, उसकी डिटेल मैं आपसे शेयर करता हूँ कि इन्होंने कहाँ कहाँ पे अटैक किया रात को। पहले तो छोटे मोटे अटैक कर रहे थे, ड्रोन्स फेंक रहे थे, मिज़ाइल्स फेंक रहे थे। इन्होंने 2 दिन पहले इन्होंने 9 मिज़ाइल अटैक किए पाकिस्तान पे। कुछ मॉस्क वगैरह थी, कुछ मदरसे थे, कुछ सिविलियंस को इन्होंने अटैक किया। गालबन 33 या 37 लोग जो थे वो शहीद हो गए और 55 के करीब जो लोग थे वो ज़ख्मी हुए। और उसके बाद वो बाज नहीं आए। ड्रोन्स तो वो इस तरह भेज रहे थे पाकिस्तान में जिस तरह बॉलीवुड मूवीज़ में वो ड्रोन से अपने कुछ वीडियोस बनाते हैं और अपनी मूवीज़ को जिस तरह वो बनाते हैं, उस तरीके से ड्रोन्स वो पाकिस्तान में भेज रहे थे। लेकिन उसको भी भरपूर तरीके से पाकिस्तान गिरा रहा था। और शायद वो देखना चाह रहे थे टेक्निकली कि पाकिस्तान कितना एक्सपर्ट है, पाकिस्तान की जो हमारी जो फ़ज़ाई ताकत है वो कितनी स्ट्रॉन्ग है, कहाँ कहाँ पे हमारी बेसिस है, वो टेक्निकल चीज़ों को चेक करना चाह रहे थे। लेकिन पाकिस्तान ने बड़ा भरपूर रिस्पॉन्ड किया और उस वक्त तक सिर्फ डिफेंड करते रहे, रिटेलिएट करते रहे। लेकिन रात को क्या हुआ कि जब इंडिया ने हमारा नूर ख़ान एयर बेस पे चकलाला में है, उस पे अटैक किया। इन्होंने मुरीद एयर बेस पे चकवाल डिस्ट्रिक्ट में है, यहाँ पे अटैक किया। रफ़ीक एयर बेस पे शोरकोट में है, यहाँ पे इन्होंने अटैक किया। चकलाला एयर बेस, रहीम यार ख़ान एयर बेस, सुकुर एयर बेस, चूनिया एयर बेस, ये पंजाब में है, यहाँ पे अटैक किया इन्होंने। पसरूर रडार साइड, ये भी सियालकोट डिस्ट्रिक्ट में है, यहाँ पे अटैक किया इन्होंने। सियालकोट एविएशन बेस पे इन्होंने अटैक किया। तो ये उन्होंने 9 अटैक्स इंडिया ने किए। उसके बाद फिर पाकिस्तान ने देखा कि नहीं, अब इंडियंस को सबक सिखाना चाहिए, इनको बताना चाहिए हमारी स्ट्रेंथ क्या है। और अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने सुबह फजर के वक्त हमारी पाकिस्तान मिलिट्री ने, हमारी पाकिस्तान एयर फोर्स ने बनियान मरसूस जो कुरानी आयात है और जिसका मतलब है सीसा पिलाई दीवार, इनको पता होना चाहिए कि अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तानी आर्मी जो है, जो हमारी कौम है, वो एक सीसा पिलाई दीवार है। और हमारी जो आर्मी है वो इस मुल्क की सीसा पिलाई दीवार की तरह अपने शहरियों के लिए, अपने मुल्क के लिए, अपने लोगों के लिए, अपनी हर चीज़ के लिए अल्हम्दुलिल्लाह सीसा पिलाई दीवार की तरह हमारी पूरी आर्मी जो है वो खड़ी है। और हम एज ए नेशन अल्हम्दुलिल्लाह अपने मुल्क के लिए, हम अपनी आर्मी के साथ, अपनी एयर फोर्स के साथ, अपनी सारी इंटेलिजेंस एजेंसीज़ के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हम प्रॉपर खड़े हैं। और इंशाअल्लाह ताला हम इनको भरपूर जवाब देंगे, जो कि रात को इंडिया ने देख लिया होगा कि हमने कितना भरपूर जवाब दिया है अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें जहाँ जहाँ पे हमने अटैक किया, उनकी बेसिस पे अटैक किया हमने किसी शहरी जगह पे, किसी सिविलियंस पे, किसी हमने टाउन पे, किसी हमने शहरी आबादी पे कोई अटैक नहीं किया। हमने इनके बेसिस पे अटैक किया है। सबसे पहले मैं आपको बताऊं दोस्तों, इन्होंने पाकिस्तानी एयर स्ट्राइक्स जो हुई हैं, ब्यास पे अटैक हुआ है जी। और इनकी जो स्टोरेज फैसिलिटी है, मिज़ाइल स्टोरेज फैसिलिटी, उसको हिट किया गया और बड़ा सक्सेसफुली उसको डिस्ट्रॉय किया गया है। उधमपुर पे अटैक हुआ है जी। एयर डिफेंस सिस्टम है वहाँ पर, वो हिट किया गया इनका। और इसी तरह पठानकोट पे अटैक हुआ है जहाँ पे एयरफील्ड हिट इनकी हुई हैं। और जलंधर पे अटैक हुआ है, वो भी इनकी एयर बेस थी, वहाँ पे हिट किया गया है। इस तरह गुजरात पे अटैक हुआ है, मल्टीपल एयर बेसेस थी और इनकी लोकेशंस को हिट किया गया है। दिल्ली रीजन में कुछ मिज़ाइल्स हमने दागे हैं जी।
اور اس کے بعد راجستھان میں ان کا جو ملٹری انسٹالیشن تھی وہاں پہ ہٹ کیا گیا ہے. اسی طرح سری نگر میں ان کی جو ایئر بیس تھی وہاں پہ ہٹ کیا گیا اور ان کی جو ملٹری کیجویلٹیز بھی وہاں پہ رپورٹ ہوئی ہیں. وہاں پہ جو ہم نے اسٹرائک کی ہے چندی گڑھ میں ہٹ کیا ہے. ٹوٹل جو ہم نے 10 سے 12 جہاں پہ ہٹ کیے ہیں وہ نارملی ان کی بیسز تھی, ان کے وہاں پہ انسٹرومنٹل چیزیں تھیں, ان کی ایئر بیسز تھی جہاں جہاں پہ آرمی اسٹرائک کر سکتی تھی, جہاں پہ عام شہریوں کو نقصان نہ پہنچے. اور کیونکہ یہ آپ نے دیکھا کہ پوری دنیا نے دیکھا کہ یہ نہیں باز آ رہے تھے, انٹرنیشنل میڈیا ان کو بتا رہا تھا. اور جس طرح سے انڈین میڈیا ریئیکٹ کر رہا ہے دوستوں, میں آپ کو بتاؤں کہ انہوں نے تو شاید کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ انہوں نے تو کل پنجاب پہ بھی قبضہ کر لیا تھا اور پنڈی اسلام آباد پہ بھی قبضہ کر لیا تھا اور ساری فوج نے, اور رات کو شاید انہوں نے دیکھا ہوگا کہ نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہوا. اور پاکستان نے بڑا بھرپور جواب دیا اور ہمیں جواب دینا چاہیے تھا. یہ کل بھی ہم نے ویڈیو بنائی تھی اور ہم یہی بات کر رہے تھے. جو دوست مجھ سے کویشچن کر رہے تھے تو وہ کہہ رہے تھے کہ نہیں شاید ہم لمبی جنگ کے متحمل نہیں ہو سکتے, لیکن میرا پوائنٹ آف ویو یہ تھا جو کہ الحمدللہ پوری پاکستانی قوم کا پوائنٹ آف ویو تھا, وہ یہی تھا کہ نہیں اتنی دفعہ ویٹ نہیں کر سکتے, اتنی دفعہ ہم اتنا صبر کا مظاہرہ نہیں کر سکتے, کیونکہ یہ تو کام شروع ہو جائے گا ان کا. اور شاید وہ ہمیں یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ اکنامکلی شاید اتنے اسٹرانگ نہیں ہے اور انہیں لگتا ہے کہ وہ بہت 30 مار خواں ہو گئے ہیں, انہوں نے کچھ عرصے میں اپنے آپ کو اکانومی گرو کیا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ویک ہیں. الحمدللہ ہماری جو بری فوج ہے, ہماری جو بحری فوج ہے, ہماری جو ایئر فورس ہے, ایئر فورس نے تو دوستوں کمال کر دیا. ہم نے گھر میں گھس کے مارا ہے, وہ تو ہماری باؤنڈری تک نہیں پہنچ سکے, انہوں نے تو اپنے گھر سے اٹیک کیا تھا, لیکن ہم نے ان کے گھر میں گھس کے مارا ہے. جو سب سے ضروری بات ہے دوستو, جو میں پوری قوم کو یہ میسج کنوے کرنا چاہتا ہوں, یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ دیکھیں بیانیہ ڈیولپ کرنے میں شاید کچھ دن پہلے تک ہم پیچھے تھے. اس کی ریزن یہ تھی کہ ہم الگ الگ جماعتوں میں بٹے ہوئے تھے, لیکن دس از دا ٹائم کہ جس میں ہمیں پروپیگنڈا وار کو پراپر لے کے چلنا پڑے گا. اس وقت کوئی جماعت پی ٹی آئی نہیں ہے, کوئی جماعت نون لیگ ہے, ہم سارے سب سے پہلے پاکستانی ہیں. اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو کچھ لوگ, خیر میں بھی ذاتی طور پہ شاید عمران خان کو بڑا پسند کرتا ہوں گا, لیکن میں آپ کو بتاؤں عمران خان ایک بات کرتا ہوتا تھا کہ نیوٹرلز جو ہوتے ہیں وہ جانور ہی ہوتے ہیں. تو ہم نے جانور نہیں بننا, ہم نے نیوٹرل نہیں بننا, ہم نے میڈیا وار کو پراپر لے کے چلنا ہے, ہم نے پروپیگنڈا وار کو پراپر لے کے چلنا ہے. اس کو آپ نے پازیٹیو لینا ہے. دا ریزن از کہ جتنی میڈیا وار ہماری پازیٹیو ہوگی, جتنا امیج, اور ہم نے بالکل بھی انڈین میڈیا کی طرح ریئیکٹ نہیں کرنا کہ جس طرح وہ کہہ رہے ہیں جی ہم وہ, اور ان کو بیک فٹ پہ ہونا پڑتا ہے. بہت سارے ان کے یوٹیوبرز آپ دیکھ لیں جو رات کو انہی کو جوتیاں مار رہے ہوتے ہیں کہ یہ جو خبریں دے رہے ہیں یہ کیا اسٹوپڈ باتیں کر رہے ہیں. ایسا کچھ بھی نہیں ہوا پریکٹیکلی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم بھی ایگزسٹ کر رہے ہیں. الحمدللہ ہماری 24 کروڑ کی آبادی ہے, ہمارے لاکھوں لوگ ہیں جو اس وقت سوشل میڈیا پہ بیٹھے ہوئے ہیں, جو فیس بک پہ بیٹھے ہوئے ہیں, جو یوٹیوب پہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو ہمیں اپنی میڈیا وار بھرپور طریقے سے لڑنی پڑے گی. ہمیں اپنی آرمی کے ساتھ, ہمیں اپنی گورنمنٹ کے ساتھ, اپنے اداروں کے ساتھ بالکل فرنٹ لائن سولجر بن کے لڑنا پڑے گا. تو ہر دوست کو, ہر پاکستانی کو ریکویسٹ ہے کہ جو ہماری پروپیگنڈا وار ہے, جو ہماری میڈیا وار ہے, اس کو آپ کوئی بھی نام دے دیں, نیریٹو بلڈنگ کا نام دے دیں کہ ہمارا نیریٹو اتنا اسٹرانگ, جتنا اسٹرانگ جائے گا, اور بالکل جو حقیقت پہ مبنی چیزیں ہیں, جو پازیٹیو چیزیں ہیں, جو ہم اپنے ملک کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے جو میسج کنوے کر سکتے ہیں وہ ہمیں میسج کنوے کرنا چاہیے, اور ہم میسج کنوے کرتے رہیں گے. انشاءاللہ تعالی ہماری آرمی بہت بھرپور طریقے سے پہلے ڈیفینڈ کر رہی تھی اور بڑے اگریسو طریقے سے الحمدللہ ریئیکٹ کر رہی ہے, اور ان کو ایسے ہی ریئیکٹ کرنا چاہیے تھا. ہم انشاءاللہ تعالی انڈیا کو بتائیں گے کہ یہ جو نیشن ہے یہ ایک زندہ دل نیشن ہے, اور یہ اپنے ملک کو ڈیفینڈ کرنا جانتی انشاءاللہ. اور باقی سارے دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ جو ٹیکنیکل گراؤنڈز پہ کوئی بھی چیز آتی ہیں, ابھی رات کو ہم ایک خبر دیکھ رہے تھے کہ ایک ڈرون گرا ہے اور وہ بائک والا کو آیا ہے اور بائک والا وہ ڈرون لے کے بھاگ گیا ہے. تو بالکل بھی اس طرح کی حرکتیں نہ کریں آپ. اس سے ویسے انڈیا کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ ہم وار کو کتنا کچھ سیریس لیتے ہیں.
لیکن یہ ہے کہ آپ اپنے اداروں کے ساتھ کوآپریٹ کریں، اور کوئی بھی خبر آپ کے پاس نیگیٹو آتی ہے اس کو جب تک آپ ویریفائی نہ کریں بالکل اپلوڈ نہ کریں، اور جو پازیٹیو بات ہے جو آپ کو آپ کی آرمی کو بوسٹ کر سکتی ہے، جو آپ کے اداروں کو بوسٹ کر سکتی ہے، اس طرح کی چیزیں آگے لے کے آئیں۔ تو باقی یہ ہے کہ آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، جیسے جیسے ہمارے پاس کوئی اور خبر آتی ہے تو انشاءاللہ آپ سے ہم شیئر کرتے رہیں گے۔ تھینک یو۔